کی اللہ رب العزت نے یوں تو حضرت موسا علیہ السلام کو بھی الوحی کتاب عطا فرمائی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی الوحی کتاب عطا فرمائی حضرت داؤد علیہ السلام کو بھی کتاب عطا فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی صحیفے عطا فرمائے تو کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو صحیفے عطا ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا ہوئی حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی گئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا کی گئی تو کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو تورات عطا کی کیا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سب سے بڑا موجزہ ہے یا کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سب سے بڑا معجزہ انجیل ہے یا کیا حضرت داؤد علیہ السلام کا سب سے بڑا معجزہ زبور ہے علماء اور آئمہ بیان فرماتی ہیں کہ نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سب سے بڑا موجزہ تورات نہیں ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سمندر کے کنارے موجود ہیں سمندر دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے اور وہ بنی اسرائیل کو گزار دیتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دیگر بھی معجزات ہیں اسائے موسوی گراتے ہیں جادوگروں کے اجدہا کو وہ کنزیوم کر لیتا ہے جادوگروں کو وہ شکست دے دیتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بہت سے موجزات عطا کیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اسی طریقے سے سب سے بڑا موجزہ انجیل نہیں ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام قم بھی اذن اللہ فرما کے مردوں کو زندہ بھی فرما دیتے اسی طریقے سے حضرت داود علیہ السلام کا سب سے بڑا موجزہ زبور نہیں ہے حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے ایک خوبصورت لہن بھی عطا کیا خوبصورت آواز بھی دی ان کے ہاتھوں میں لوہا بھی نرم ہو جاتا لہذا زبور حضرت داؤد علیہ السلام کا سب سے بڑا موجزہ نہیں ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دیگر رسول نظام کو بھی اللہ رب العزت نے لوہی کتب اور صحیفے عطا فرمائے مگر یہ کتب اور صحیفے ان کا سب سے بڑا موجزہ جزا نہیں تھا اس کی کیا وجہ ہے اور یہ بھی ذہن نشین کر لے کہ معجزہ در اصل اللہ حب العزت کی شان کی عکاسی کرتا ہے معجزے پہ کوئی شے غالب نہیں آ سکتی کوئی شے حاوی نہیں ہو سکتی موجزہ کہتے ہی اسے ہیں جو عقل اور فہم اور فراست کو آجز کر دے موجزہ خدا کی شان کی عکاسی کرتا ہے یہاں حضرت موسیٰ کو تورات عطا کی سب سے بڑا موجزہ نہیں ہے حضرت داؤد کو زبور عطا کی ان کا سب سے بڑا معجزہ نہیں ٹھہرا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا کی مگر یہ ان کا سب سے بڑا معجزہ نہیں ٹھہرا مگر یہاں آقا علیہ السلام کو قرآن عطا فرمایا مگر یہ حضور علیہ السلام والسلام کا سب سے بڑا معجزہ ٹھہرا اس کی کیا وجہ ہے تو جواب ملتا ہے کہ یہاں محض شان خدا کی بات ہے یہاں تورات عطا کی تو شان خدا کا معاملہ ہے یہاں اللہ رب العزت انجیل عطا فرماتا ہے تو محض شان خدا کا معاملہ ہے یہاں اللہ رب العزت زبور عطا فرماتا ہے تو محض شان خدا کا معاملہ ہے یہاں موجز تن کتب عطا ہوتے ہیں مگر اللہ رب العزت عطا کرنے کے بعد حفاظت کا وعدہ نہیں فرماتا ان کتب میں تحریف بھی واقع ہوتی ہے تبدیلیاں بھی آتی ہیں جہاں فقط خدا کی شان کا معاملہ تھا وہاں کتب اور صحیفے عطا کیے مگر حفاظت کا وعدہ نہیں فرمایا مگر جہاں شان خدا کے ساتھ شان مصطفی کا معاملہ آیا تو خدا نے قرآن بھی عطا کیا مگر اس کی حفاظت کا وعدہ بھی فرمایا